جس میں آپ کی سلامتی میرا ایمان ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. سو آج ہم ایک نئے لیسن کے ساتھ, کیونکہ آج کل ایسٹر ہے اور سیزن چل رہا ہے گڈ فرائیڈے کا, تو ہم سلیبی سانگ, بڑا مشہور گیت ہے یہ, ہتھا پیرا وچ کل نیزے ونیا دل یا سو پیارے, ٹھیک ہے, ہم سب نے سنا. تو جو کچھ لوگوں کی جن کو نہیں آتا ہارمونیم پر, تو میں نے سوچا کیوں نہ ہم اس طرح سے بھی ہم خدمت کو سر انجام دے سکتے ہیں. تو ضرور میں نے کہا یہ لیسن ان بہن بھائیوں کے لیے میں تیار کروں, بزرگوں کے لیے, بچوں کے لیے جو ہارمونیم پر جن کو بجانا نہیں آتا. تو آپ ضرور اس کو ساری ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھا کریں, کیونکہ جب آپ اس ساری ویڈیو کو کمپلیٹ دیکھتے نہیں ہیں پورا, تو پھر یہ کہ سمجھ نہیں آتی. اور اگر سمجھ نہ لگے کسی بات کی, تو آپ ضرور مجھے کمنٹ کیا کریں, تاکہ میں آپ کو ضرور رپلائی کیا کروں گا. ٹھیک ہے, تھینک یو. تو ہم سیکھیں گے. Thank you.
हालेलुया। तो मेरा ईमान का ज़रूर आपने बरकत आज की होगी, ज़रूर इन गीतों को सीखा करें, और अगर कोई भी गीत आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए उसको बजाऊँ, लेसन तैयार करो, तो ज़रूर मुझे कमेंट किया करें। थैंक यू।